نوز الحج عرفہ کے دن روزے کی فضیلت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ عرفہ کے دن کا روزہ رکھنے سے ایک سال پہلے اور ایک سال بعد کے گناہ معاف فرما دیں. یعنی جو نو ذی الحجہ ہے, عرفہ کا دن جو آنے والا ہے, اس دن روزہ رکھنا اسے دو سال کے گناہ معاف ہو جاتے, اگلے اور پچھلے. اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اس دن روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرا.